बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी जमातों की, जिनको मनाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ़ी तगोदो कर रही है और अभी किसी हद तक वो उनको मनाने में कामयाब भी दिखाई देती है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। भट्टी साहब, क्या सूरत हाल बनी? अभी तक की जो इत्तलात है उसके मुताबिक जमहूरी वतन पार्टी जो है उसको किसी हद तक मना लिया गया, लेकिन मनाने की कीमत क्या चुकानी पड़ेगी? या सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को काफ़ी मुश्किलात का सामना है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ नाराज दिखाई देती है। सरदार अख्तर मेंगल साहब रूठ चुके हैं, जबकि जमहूरी वतन पार्टी जो कि हुकूमत के और इत्तेहादी हैं वो भी रूठे हुए थे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने प्राइम मिनिस्टर की हिदायत के ऊपर उन्हें मना लिया है। लेकिन उनको मनाने की कीमत, बड़ी भारी कीमत चुकाना पड़ी है। मुल्क की तारीख के अंदर किसी जमात ने इतनी भारी कीमत नहीं चुकाई। मामला ये है कि शाहज़ैन बुगटी साहब नाराज़ थे कि उनकी OGDCL जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सरकारी कंपनी ऑयल एंड गैस के शोबे में बलूचिस्तान में काम करती है, उच्च का इलाका है, काफ़ी सालों से वहाँ पर काम कर रही है और उच्च के इलाके में शाहज़ैन बुगटी साहब इनके दो भाइयों से OGDCL ने 3800 एकड़ अराजी लीज पर ली हुई थी। लेकिन साबिक MD OGDCL जाहिद मीर साहब ने 2016 में फैसला किया कि हमारे पास कई सैकड़ों एकड़ अराजी इजाफी है। इंटरनल कमेटी बनी, उन्होंने एवेल्युएट किया कि कौमी खजाने के ऊपर बोझ पड़ रहा है, लिहाजा उन्होंने 1300 एकड़ अराजी रख ली, नोटिस दिया 2 मंथ का और 2500 एकड़ अराजी सरेंडर कर दी और उसका रेट था 58,000 फी एकड़ सालाना, जो कि बहुत हायर रेट था। लेकिन उसके बाद शाहज़ैन बुगटी साहब नाराज थे, हाई कोर्ट में थे, हाई कोर्ट से केस उन्होंने वापस ले लिया। पता चला कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की हिदायत के ऊपर सेक्रेटरी पेट्रोलियम असद यहाउद्दीन साहब ने सारा रोल प्ले किया। उन्होंने MD OGDCL शाहिद सलीम खान को कन्विंस किया और उन्होंने दफ्तर रात के वक़्त में दफ्तर खुलाकर एक नया एग्रीमेंट किया। 1 जनवरी 2018 से उन्होंने नए कीमत के साथ 58,000 पहले कीमत थी, 36% इजाफा किया है, नया एग्रीमेंट किया जिसके दस्तावेज एक्सक्लूसिवली द लास्ट आवर्स को मसूल हुए हैं। उन्होंने 77 करोड़ 23 लाख पे रात को दफ्तर खोलकर चेक उनको जारी किया बजट से पहले। 1 जुलाई को उन्होंने उनके साथ नया मुआहिदा किया और आप सुनकर हैरान होंगे, मुआहिदा 1 जुलाई को हो रहा है, एप्लीकेबल उसको किया गया 1 जनवरी 2018 से। सिर्फ यही नहीं बल्कि जाहिद मीर साहब ने जो कंपनी का प्रोटेक्शन की, कौमी खजाने के तहफ़्फ़ुज़ किया, उन्होंने जो अराजी 2500 एकड़ अराजी सरेंडर की थी, नए MD OGDCL शाहिद सलीम खान ने पेट्रोलियम डिवीजन के कहने के ऊपर वो अराजी दोबारा ले लिए, जो इसका OGDCL के साथ कोई उसका इस्तेमाल नहीं है। ये तो हो गया, क्या होगा 79,000 फी एकड़। सुहेल भट्टी साहब, ये तो मान गए, ये तो आपने बेनकाब कर दिया। क्या मेंगल साहब भी इसी तरह कुछ चीज़ें मांग रहे हैं? वो भी उनको मनाने के लिए भी इस तरह खजाने का मुंह खोला जाएगा? देखिए, सरदार अख्तर मेंगल साहब के 6 मुतालबात बड़े वाजे हैं, इस किस्म का कोई अरेंजमेंट नहीं था। ये मुल्क की तारीख का सबसे भारी एक कीमत अदा करना पड़ी है कि इत्तेहादी को बनाने के लिए 16 अरब रुपए का बोझ पड़ेगा 2036 तक, क्योंकि ये लीज रखनी है। डॉक्यूमेंट्स में स्टैब्लिश है। नैब इसकी पहले इस मामले की तहकीकात भी कर रहा था कि इजाफी कीमत क्यों अदा की जाती है, वो अराजी जिसकी जरूरत नहीं है। OGDCL के पास जो अराजी पंजाब और सिंध में है, जहां पर आपाशी का निज़ाम मौजूद है, जो लीज पर है, उसकी मैक्सिमम उसके जो किराया है, सालाना रेंट है, वो 50,000 है। अब 79,000 पे दिया जाएगा। शाहिद सलीम खान ने एक इंटरनल मीटिंग की, पहले उन्होंने कहा कि मुझ पर बहुत दबाव है। ज़राए का ये कहना है कि अफसरान ने भी कहा कि ये काम नहीं करना चाहिए, नैब इसकी तहकीकात में है, आपको बुलावा आ सकता है। OGDCL के बोर्ड ने यह मंजूरी देने से इनकार कर दिया, लेकिन सेक्रेटरी पेट्रोलियम असद यहाउद्दीन साहब जो पेट्रोल बहरान पर काबू तो नहीं पा सके, उन्होंने एक कमेटी बनाई जिसके अंदर दीगर लोगों को भी शामिल किया गया, जिसके अंदर मरूफ साबिक DGPC जिनको बरतरफ कर दिया गया था, इमरान अहमद साहब, उनको भी शामिल किया गया और एक रास्ता बनाया गया। और इंटरेस्टिंगली जो पेट्रोलियम डिवीजन इंक्वायरी रिपोर्ट बनाई उसके अंदर भी उन्होंने कहा कि OGDCL को सिर्फ 800 एकड़ अराजी की जरूरत है, लेकिन अब दोबारा से 3800 एकड़ अराजी का फी एकड़ अराजी की कीमत, यानी ये एक इत्तेहादी को मनाने की कीमत चुकाना पड़ रही है। पहले से ही उनके मुतालिबात, जेन्युइन मुतालिबात मान लिए जाते तो इतनी कीमत ना चुकाना पड़ती। कम से कम इस साल में तो दूर दूर तक नहीं होते। इस साल के बाद जनवरी में आपको बल्दियाती इलेक्शन नजर आएंगे, लोग उसमें बिल्कुल मसरूफ़ हो जाएंगे। बल्दियाती इलेक्शन के बाद फिर अगला मैदान सजेगा। लेकिन मैं आपको बता दूँ, ये सारा कुछ जो हो रहा है, ये एक सियासी हंडिया पक रही है। हर शख्स उस हंडिया में अपना हिस्सा डाल रहा है। वो हंडिया 5 साल में पक के तैयार होती है, 4 साल में तैयार होती है। अगर ये कहे कि इस माह में या 2 माह में तैयार हो जाए, ऐसा नहीं। चलें देखते हैं कुंडी साहब इस पे क्या राय रखते हैं। कुंडी साहब, एक तो पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बयान पे बात कर लेते हैं। क्या वो सियासी बयान था, ये जो कत्ल करने की बात की गई, या फिर उसमें वाकई शवाहिद हैं तो वो क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, चेयरमैन बिलावल ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया, उसने इल्जाम लगाए, उसमें देखें, उसमें उन्होंने जो कहा वो उन्होंने ठीक कहा।
دیکھیں آپ نیب کی عدالت جو ہے وہ بار بار آصف علی زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ پیش ہوں. پہلی بات ہے کہ آصف علی زرداری صاحب ہیلتھ گراؤنڈ پہ بیل پہ ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ کورونا کی وجہ سے اگر آپ دیکھیں کہ چند دن پہلے جب شہباز شریف صاحب گئے, یوسف اللہ گرانی صاحب گئے, نیب کی عدالتوں میں گئے, وہاں پارٹی کے ورکر لیڈر جمع ہوئے, ان کو کورونا ہوا. مسلم لیگ نون کو دیکھیں, ان کی تمام تقریباً لیڈرشپ جو وہاں پر موجود تھے ان کو بھی کورونا ہوا. ہم اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ کل زرداری صاحب جائیں گے, احتساب عدالت میں پیش ہوں گے. ہم نے کبھی بھی عدالتوں سے ہم نہیں گھبرائے, تو ہم ہمیشہ عدالتوں میں پیش ہوئے ہیں. اور جب اپنا زرداری صاحب جب آئیں گے تو پارٹی کی لیڈرشپ بھی آئے گی, پارٹی کے ورکر بھی آئیں گے. وہاں پر ہمیں یہ خطرہ ہے کہ ان کی صحت جو ہے اس وقت بھی وہ کیونکہ بیمار ہیں اور صحت سے خطرہ ہے. اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ کیا ان کو جلدی پڑی ہے کہ جی آپ ڈیفینیٹلی پیش کیجیے, ان کو کہیں ملک سے باہر نہیں جا رہا, آلریڈی ان کے پاسپورٹ حکومت کے پاس ہے, ملک سے باہر بھی نہیں جا رہے ہیں. تو جب کورونا کا ایشو ختم ہوئی تو کسی وقت تو پیش ہو کے پہلے ہی پیش ہوتے رہے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ اور بعد ہی پیش ہوگی. اس لیے ہم اس تناظر میں کہا ہے کہ یہ ایک پری پلان یعنی ناسازی صحت کی وجہ سے ان کو جو بلایا جا رہا ہے اس پر یہ بات کی گئی ہے کہ قتل کی وہ دھمکیاں ملی. جب وہ پیش ہوں گے عدالت میں جائیں گے, وہاں پہ پارٹی کے ورکر تو لیڈرز آئیں گے, تو کیا آپ ان کو روک سکیں گے؟ کون روک سکے گا؟ پہلے بھی آپ نے کتنی دفعہ کوشش کی, آپ نے ہزاروں کی عدالت میں پولیس کھڑے کی, نیب کی عدالت کے باہر کی, آپ نے ادھر کورٹ کے باہر کی, ان کے آفس کے باہر کی, ادھر بھی ورکرز پہنچ گئے تھے. تو یہ ورکروں کو روکنا پیپلز پارٹی لیڈرشپ ورکروں کو نہیں روک سکتی. چاہے ہم کہیں کسی کے اپنائیں, لیکن ورکرز پھر بھی آئیں گے, لیڈرشپ ان کی آئے گی, اور پھر یہ ہوگا کہ وہاں پر خطرہ ہے کہ ان کے زیادہ بیمار ہو جائیں. تو اس کا ذمہ وار کون ہوگا؟ ہمیں اس کا جواب چاہیے, حکومت ہمیں جواب دے, ہمیں یہ جواب دے کہ ان کے ذمہ وار کون ہوں گے. حکومت ذمہ واری لے لے. صحیح. کنڈی صاحب ساتھ ہی رہے گا. کمل صاحبہ, آپ کنڈی صاحب کی اس بیان پر کیا رائے رکھتی ہیں کہ وہ بیمار ہیں, باہر چل پھر نہیں سکتے, ڈاکٹر نے بھی منع کر رکھا ہے, تو ایسی صورتحال میں ان کے جو بلاوے آتے ہیں وہ ایک قسم کی قتل کی دھمکی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ یاسر صاحب. دیکھیں, 3 آپ نے سوالات کیے, میرے باقی 2 کولیگ سے اور ایک میرے سے, میں تینوں کے تناظر میں آپ کو جواب دوں گی. جہاں تک زرداری صاحب کے بارے میں ہمارے انالسٹ بتا رہے تھے کہ بڑی سیریس بات کی گئی ہے کہ جی ان کو قتل کرنا چاہتی ہے, تو زرداری صاحب اس وقت پاکستان کی سیاست میں انتہائی ارریلیونٹ ہے. نمبر 2, جہاں تک بلاول کی اس بیان کی بات ہے, تو آپ کی جو ایک سیریس سیاست ہے اس میں بلاول صاحب جو ہے وہ انتہائی نان سیریس اور ایک امیچیور سیاستدان کے طور پہ سامنے آ رہے ہیں. جب وہ جذبات کے عالم میں بیان داغ رہے ہوتے ہیں تو نہ وہ اس کا سب کے دیکھتے ہیں, نہ لاکھ کے دیکھتے ہیں, نہ وہ اس کا کوئی پیچھے ریڈنگ ہوئی ہوئی ہوتی ہے, نہ آگے بس وہ بیان بازی ہوتی ہے. جہاں تک تیسرے نمبر پہ آپ نے فیصل کریم کنڈی صاحب کی بیان کی بات کی, میں ان کی بڑی رسپیکٹ کرتی ہوں. یہ ایک سیزنڈ پولیٹیشین ہے, ایک پڑھے لکھے سلجھے ہوئے انسان ہے, تو میں ان کے بیان کو ضرور انڈورس کرتی ہوں کہ انہوں نے جو پرسپیکٹو بیان کیا ہے اس کو سیریسلی لیا جا سکتا ہے, اور اس بیان کو میرے خیال میں نیب کے اوپر اپلائی کرنا چاہیے, کیونکہ حکومت کا اور جس طرح نیب کا ایک نیکسس بتانے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے, اس طرح کی کوئی معاملات ہیں نہیں. اداروں کے جو اپنی ڈومینز ہیں ان کو اسی میں رہ کر بات کرنی چاہیے. اور میں سمجھتی ہوں کہ جب زرداری صاحب بیمار ہیں اور اگر وہ اس طرح ایکسپوزڈ ہوں گے تو ظاہر ہے ان کی جان کو خطرہ ہے. تو میں بالکل ان کی بات کو بڑا سیریس لیتی ہوں اور اس کی رسپیکٹ کرتی ہوں, اس کو انڈورس بھی کرتی ہوں. لیکن جہاں تک کل زرداری صاحب کے جو بیٹے ہیں ابن زرداری, ان کی جو بیانات ہیں وہ انتہائی نان سیریس امیچور بیانات ہیں. اور جہاں مڈ ٹرم الیکشن کی بات کی رانا ثناء اللہ صاحب نے, آپ اسی تناظر میں کووڈ-19 کے تناظر میں ذرا مجھے یہ بتا دیجئے کہ جب بلاول صاحب اور شہباز شریف صاحب ساری اسمبلی کے لوگوں کو ایکسپوز کرتے ہیں کہ جی سیشن بلائیں اور ورچوئل نہیں ہو سکتا, اور آپ نے فزیکل پریزنس دکھانی ہے جبکہ سندھ میں وہ ورچوئل کر لیتے ہیں, تو ایسے معاملات میں آپ مڈ ٹرم الیکشنز کی بات کر رہے ہیں, آپ کو کرونا پہ اب جو رونا تھا وہ بھول گئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا فوکس صرف اور صرف اپنے کیسز, اپنی کرپشن اور سیاست ہے, اور وہ بھی پوائنٹ سکورنگ کی حد تک ہے. نہ آپ کو عوام کی فکر ہے, نہ آپ کو اس ملک کی معیشت کی فکر ہے جو اس وقت بری طرح ہٹ ہوئی بھی ہے کووڈ-19 کی وجہ سے, اور نہ آپ کو یہ یاد ہے کہ آپ نے کوئی الیکٹورل ریفارمز ابھی تک کی نہیں ہے بیٹھ کے, نہ آپ کو یہ یاد ہے کہ اس ملک کا ایک بجٹ کا بہترین بڑا حصہ خزانے کا وہ ایکسپینس ہوتا ہے الیکشن کے پروسیس میں, نہ آپ کو یہ یاد ہے کہ الیکشن کو کنڈکٹ کرانے کے لیے آپ کے تمام ٹیچرز اور آپ کے بہت سارے اداروں کو گراؤنڈ میں آ کے بیٹھنا پڑتا ہے, جنہیں ہم نے چھٹیاں دے کے گھر بھیجا ہوا ہے کہ وہ سیف رہیں. تو یہ کرونا کے تناظر میں ذرا یہ بیان آپ رکھ لیں اور پھر آپ ان کی سیریسنیس چیک کر لیں,
اور آپ ان کے موٹیوز دیکھ لیں اور ان کے ایمز دیکھ لیں کہ اس ملک کی عوام اور اس ملک کے معیشت کے ساتھ یہ کھڑے ہیں یا یہ صرف اپنے ایجنڈاز اپنی کرپشن بچانے اور اپنے کیسز کو کرونا کے پیچھے چھپنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ ذرا سوالات ہیں جیسا کہ کمل صاحبہ نے یہ سوالات کچھ سامنے رکھے ہیں اور آپ جو یہ ساری باتیں اسمبلی میں یہ بولتے ہیں ان کو اور سیاسی غیر سنجیدگی کی اس پر بھی بات کریں گے بعد میں. لیکن جو کمل صاحبہ نے سوالات کچھ رکھے اس کے کچھ جوابات اور ساتھ ہی ساتھ کیا واقعی اس ماحول میں مڈ ٹرم الیکشن یا -1 کا فارمولا سامنے آنا چاہیے تھا؟ اور اگر آ بھی گیا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کیا دونوں ساتھ کھڑی ہیں؟ ایک طرف سے مطالبہ یہ ہے کہ -1 ہو، دوسری طرف سے مطالبہ یہ ہے کہ مڈ ٹرم الیکشن ہو، جبکہ مولانا فضل الرحمان تیسری سطح پر کھڑے. جی مجھے یاد دیکھیں جی، میں نے بالکل اقوال شعبہ صاحب کی بات سنی. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بلاول صاحب کو اپنے والد کے نام سے پکارے میں کوئی بات نہیں ہے. ہمیں فخر ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کے بیٹے. ان کو بھی فخر ہونا چاہیے کہ عمران خان صاحب، اکرام اللہ نیازی صاحب کے